سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ بے قصوں حضرت صدام حسین چکربورتی یہ مامار مانجا کر اشکار اشکار یہ بڑے مشفق ہے نبی علیہ السلام طبیب ملت حضرت مولانا احمد رضا صاحب بھی جلوہ گر ہے اب ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ یہ دیکھیں یہاں محمد حسین بھائی توحید بھائی ہمارے سارے عبداللہ بھائی سارے بھائی بیٹھے بیٹھے بھائی توجہ چاہتا ہوں سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اور کیا خبر کتنے تارے جتنے لوگ ہیں جو باہر کھڑے ہیں وہ سب کے سب آ جائیں ورنہ ایسا پڑھیے کہ جتنے لوگ ہیں سب چلے جائیں ہم لوگ سنیں گے سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی اور
ये शेर कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने कौन सब चमक वाले उजलों चमका किए, सब चमक वाले उजलों चमका किए, सब चमक वाले उजलों सब चमक वाले उजलों चमका किए, अंधशीशों में चमका हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों चमका किए, यहाँ से मैं कुछ